الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا أما بعد. میں اس وقت سفر پر ہوں اور دوران سفر یہ خبر سن کر اور پڑھ کر بے حد خوشی ہوئی. جامعہ مظاہر العلوم سہارنپور کے طالب علم شریک تخصص فی الحدیث مولوی مسیح اللہ سلمہ اللہ نے صحیح بخاری کو مکمل حفظ کیا ہے. یہ جامعہ مظاہر العلوم سہارنپور کے استاد محترم مفتی اسرار احمد حفظہ اللہ تعالی کی محنت کا نتیجہ ہے. ان کی محنت کے نتیجے میں جامعہ مظاہر العلوم سہارنپور کے تخصص فی الحدیث کے طالب علم مولوی مسیح اللہ سلمہ اللہ نے صحیح بخاری شریف کو حفظ کیا ہے. میں اس موقع پر جامعہ مظاہر العلوم سہارنپور کے امین عام مفتی محمد صالح دامت برکاتہم، مفتی اسرار احمد حفظہ اللہ اور مولوی مسیح اللہ سلمہ اللہ کو بطور خاص مبارکباد پیش کرتا ہوں. جامعہ مظاہر علوم سہارنپور ہمارے اکابرین آل و سنت والجماعت کا تعمیر کردہ وہ ادارہ ہے کہ جس نے ہر دور میں امت کی رہنمائی کی ہے اور مختلف علوم اور فنون کے ماہرین رجال اس جامعہ نے پیدا کیے ہیں. اللہ تعالیٰ اس جامعہ کے فیض کو پورے عالم میں عام فرمائے اور اس دور میں اس طرح کی ایک نمایاں علمی خدمات کو اپنے دربار میں قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور میری اس بات سننے والے تمام حضرات اور خواتین کو دین کی مقبول خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.